نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر ارشاد فرمایا کہ ہم نے حضرت آدم کو منع کیا تھا کہ اس درخت کے قریب نہ جانا، جب حضرت آدم چلے گئے تو پھر اللہ رب العالمین نے ان دونوں کو مخاطب کیا اور کہا قلنا اهبطوا منها جميعا، چلو تم سب نکلو یہاں سے، اتر جاؤ یہاں سے، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، اللہ رب العالمین نے دونوں کو دنیا کے اندر بھیج دیا، پہلے جنت کے اندر تھے تو کیا دوبارہ جنت کے اندر آ سکتے ہو؟ کہ اللہ رب العالمین نے کہا کہ ہاں دوبارہ تم دونوں یا تمہاری نسلیں دوبارہ جنت کے اندر تمہاری اولاد آ سکتی ہے، لیکن ایک شرط ہے، ایک شرط ہے، وہ شرط کیا ہے؟ اس آیت کریمہ کے اندر بیان کیا گیا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى، جب میری طرف سے ہدایت آ جائے، جب میری طرف سے تمہارے پاس ہدایت آ جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہدایت کا تعلق کہاں سے ہے، زمین سے ہے کہ آسمان سے ہے؟ ہدایت کا تعلق زمین سے نہیں ہے، ہدایت کا تعلق آسمان سے ہے۔ ہدایت کہاں سے آئے گی؟ آسمان سے آئے گی۔ کون بھیجے گا؟ اللہ رب العالمین بھیجے گا۔ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى، ہدایت اللہ رب العالمین کس کے اوپر بھیجا، کس کے اوپر بھیجا؟ اگر اللہ رب العالمین ہدایت کو کسی پہاڑ کے اوپر نازل فرماتا تو انسانوں کو کیا کرنا پڑتا؟ پہاڑ کے اوپر جاتے اور ہدایت کو لے کے آتے۔ اب اللہ رب العالمین نے ہدایت کو نازل کیا تو کس کے اوپر نازل کیا؟ دلیل سورۃ الحج سورہ نمبر 22 آیت نمبر 75 کے اندر اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ رب العالمین چوائس کرتا ہے، اللہ رب العالمین چنتا ہے، اللہ رب العالمین سلیکٹ کرتا ہے فرشتوں میں سے ایک رسول کو۔ آپ کو معلوم ہے جو قاصد ہوتے ہیں، جو فرشتے ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی قرآن حکیم کے اندر رسول کا لفظ آیا۔ رسول کا مطلب ہوتا ہے قاصد، وحی لانے والا کون ہے؟ حضرت جبریل ہے، جبریل کو یہاں رسول کہا گیا۔ اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، اللہ رب العالمین چوائس کرتا ہے، سلیکٹ کرتا ہے فرشتوں میں سے ایک رسول کو۔ کس کو چوائس کیا، کس کو سلیکٹ کیا؟ حضرت جبریل کو۔ اچھا وامین الناس، لوگوں میں سے بھی اللہ رب العالمین ایک کو منتخب کرتا ہے، ایک کو چوائس کرتا ہے۔ کس کو منتخب کیا اللہ رب العالمین نے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو، پیارے نبی کو منتخب کیا۔ اور ایک دلیل لے لیجئے، سورۃ الفتح سورہ نمبر 48 بالکل آخری آیت پڑھیے، آیت نمبر 29 محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ محمد کیا ہے؟ محمد نام ہے، رسول یہ پوسٹ ہے، یہ مقام ہے، یہ عہدہ ہے، یہ منصب ہے، دینے والا کون ہے؟ اللہ رب العالمین کی ذات ہے۔ محمد الرسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہیں، تو کس کو منتخب کیا اللہ رب العالمین نے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ اب اگر کسی شخص کو ہدایت چاہیے تو ہدایت کہاں سے لے؟ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے لے۔ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے دنیا کے اندر ایک جماعت ہے، ایک قوم ہے جو ہدایت ڈھونڈ رہی ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، ایک قوم ہے جو ہدایت ڈھونڈ رہی ہے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس، ایک قوم ہے جو ہدایت ڈھونڈ رہی ہے امام احمد ابن حنبل کے پاس، ایک قوم ہے جو ہدایت ڈھونڈ رہی ہے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس۔ ہدایت کہاں ملے گی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے گی۔ جب تک پیارے نبی دنیا کے اندر موجود تھے، صحابہ اکرام آپ کے پاس آتے تھے، سوال کرتے تھے اللہ کے نبی مجھے جنت کا راستہ بتائیے، مجھے ایسا کام بتائیے کہ میں جہنم سے بچ جاؤں، جنت کے اندر داخل ہو جاؤں، ہدایت کہاں ملے گی آپ بتائیے؟ پیارے نبی بتاتے تھے یہ کام کرو، یہ کام کرو، یہ کام کرو۔ اب پیارے نبی اس دنیا سے جا چکے ہیں، اب ہدایت کہاں، کیسے ہم حاصل کریں، اب ہمیں ہدایت کہاں ملے گی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جا رہے تھے تو دو چیزیں چھوڑ کے گئے، وہ حدیث مستدرک علی الصحیحین کے اندر امام حاکم لاتے ہیں
انی قد ترکت فیکم شیئین لن تزل بعدهما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرق حتی یرد علیہ الحوض، میں تو جا رہا ہوں لیکن دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، جب تک تم ان دونوں چیزوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہو گے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ قیامت تو آ سکتی ہے، تم گمراہ نہیں ہو سکتے۔ پہاڑ اپنی جگہ سے ہل سکتی ہے، ہل سکتا ہے، لیکن تم گمراہ نہیں ہو سکتے۔ وہ دو چیزیں کیا ہے؟ کتاب اللہ اور سنت رسول ہے۔ تو فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدَى، جب میری طرف سے ہدایت آ جائے، فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ، تو جو شخص اس ہدایت کو قبول کر لے، فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، نہ اس کے لیے کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غمگین ہوگا، نہ اس کے لیے کوئی غم ہوگا۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے سورہ طہٰ کے اندر ارشاد فرمایا، سورہ طہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 123 سے پڑھیے 126 تک، اللہ رب العالمین نے اس کے اندر یہی ارشاد فرمایا، قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ہم نے ان دونوں سے کہا کہ نکل جاؤ یہاں سے، چلے جاؤ یہاں سے، جب میری طرف سے ہدایت آ جائے، اب جو شخص اس ہدایت کو قبول کر لے، مان لے، فلا يضل ولا يشقى، وہ کبھی گمراہ نہیں ہو سکتا، ولا يشقى، وہ بدبخت بھی نہیں ہو سکتا۔ جو شخص ہدایت کو قبول کر لے، جو حق کو تسلیم کر لے، کیا وہ گمراہ ہو سکتا؟ انسان گمراہ کیوں ہوتا ہے؟ وہ قرآن کو چھوڑ دیتا ہے، حدیث کو چھوڑ دیتا ہے، اسی لیے گمراہ ہوتا ہے۔ اچھا، آگے اللہ رب العالمین نے بیان کیا، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً وَضَنكًا، جو میری ہدایت کو قبول نہ کرے، میری آیتیں آ جانے کے بعد اسے ٹھکرا دے، اعراض کرے، تو اس کی زندگی کو ہم تنگ بنا دیں گے، اس کی زندگی تنگی میں گزارے گی، تنگ بنا دیں گے۔ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، اسی طریقے سے ہم اسے جب قیامت کے دن اٹھائیں گے تو اندھا نابینا بنا کے اٹھائیں گے۔ وہ انسان کہے گا کہ اللہ، ہم تو دنیا کے اندر دیکھ سکتے تھے، دنیا کے اندر ہم دیکھتے تھے، آج تو نے ہمیں نابینا بنا کے، اندھا بنا کے کیوں اٹھایا؟ اللہ رب العالمین کہے گا، كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى، دنیا کے اندر تم تھے، دنیا کے اندر میری ہدایت آ گئی تھی تمہارے پاس، میری آیتیں آ گئی تھی تمہارے پاس، لیکن تو نے انکار کر دیا، تو نے اسے قبول نہیں کیا، اسی لیے آج تجھے بھی بھلا دیا جائے گا۔ تو جو ہدایت کو مان لے، قبول کر لے، ہدایت کیا ہے؟ حق ہے، اور حق کیا چیز ہے؟ حق قرآن ہے، سورہ محمد سورہ نمبر 47 آیت نمبر 2 کے اندر حق اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کو کہا، ابو داؤد شریف کتاب العلم کے اندر وہ حدیث موجود ہے، عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ سے، حضرت عبداللہ بن عمر سے پیارے نبی نے ارشاد فرمایا تھا، اکتب کل شیء ما یخرج منہ الا حق، لکھو ہر چیز کو لکھ لیا کرو جو کچھ میری زبان سے نکلتا ہے، اس لیے کہ میری زبان سے جو کچھ نکلتا ہے وہ حق ہی نکلتا ہے، حق قرآن ہے، حق احادیث ہے۔ تو جو شخص اسے قبول کر لے، فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، نہ ان کے اوپر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی غم ہوگا۔ قرآن حکیم کے اندر جو اولیاء اکرام، جہاں اولیاء اکرام کا تذکرہ ہوا، ان کے تعلق سے بھی یہی فضیلت بیان کی گئی ہے، سورہ یونس سورہ نمبر 10 کی آیت نمبر 62 کے اندر، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، جو اللہ رب العالمین کے اولیاء ہیں، جو اللہ رب العالمین کے دوست ہیں، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان کے لیے بھی کوئی خوف نہیں ہے، اسی طریقے سے کوئی غم بھی نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہے خوف کا تعلق کہاں سے ہے؟ خوف کا تعلق آخرت سے ہے، فیما یستقبلونہ من امر الاخرہ، خوف کا تعلق آخرت سے، یعنی آخرت کے اندر اس کو کوئی خوف نہیں رہے گا، جس کو خوف نہیں رہے گا وہ کامیاب ہو گیا۔ اچھا، ولا يحزنون، حزن کا تعلق دنیا سے ہے، حزن کا تعلق دنیا سے، على ما فاتهم من امور الدنيا، دنیا کے اندر جو کچھ کھو گیا، جو کچھ فوت ہو گیا، اس سے دنیا کے اندر آپ بستے ہیں، آزمائش آئے گی اللہ رب العالمین کی طرف سے، تو جو مومن انسان ہوگا وہ کبھی غم نہیں کرے گا۔ ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے جو اولیاء اکرام کے تعلق سے کہا کہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یہ صرف اولیاء اکرام کے ساتھ خاص ہے، ایسا نہیں ہے، ہر مومن کو یہ شرف مل سکتا ہے اگر وہ ہدایت کو قبول کر لے۔ اولیاء اکرام کون ہیں؟ اولیاء اکرام الگ سے کوئی مخلوق نہیں ہے، جو مومن ہوگا وہی اولیاء اکرام بھی ہوگا، وہی ولی بھی ہوگا۔ تو ولا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اچھا جو انکار کر دے، والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک
اصحاب النار هم فيها خالدون. اب جو لوگ انکار کر دے, میری ہدایت آ چکی ہے, اب اگر کوئی انکار کر دیتا ہے, وکذبوا بآیاتنا, اور ہماری آیتوں کو جھٹلا دیتا ہے, تو پھر کیا ہوگا؟ اولئک اصحاب النار, وہ جہنم میں جائے گا. ہم فیہا خالدون, اور اس میں وہ ہمیشہ و ہمیش رہے گا. اللہ رب العالمین سے دعا کریے کہ ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. تقبل یا رب العالمین.